بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. بہتات کی حرص نے تم کو غفلت میں رکھا یہاں تک کہ تم قبروں میں جا پہنچے. ہرگز نہیں تم بہت جلد جان لوگے پھر ہرگز نہیں تم بہت جلد جان لوگے ہرگز نہیں اگر تم یقین کے ساتھ جانتے کہ تم ضرور دوزخ کو دیکھو گے پھر تم اس کو یقین کی آنکھ سے دیکھو گے پھر اس دن تم سے نعمتوں کے بارے میں پوچھ ہوگی. تشریح. آدمی چاہتا ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ کمائے وہ زیادہ سے زیادہ ساز و سامان اپنے پاس جمع کرے وہ اسی دھن میں لگا رہتا ہے یہاں تک کہ اس کی موت آ جاتی ہے. اس وقت اس کو معلوم ہوتا ہے کہ جمع کرنے کی چیز تو دوسری تھی اور میں کسی اور چیز کو جمع کرنے میں مصروف رہا. دنیا کی چیزوں کا اضافہ صرف آدمی کی مسئولیت کو بڑھاتا ہے اور آدمی اپنی نادانی سے یہ سمجھتا ہے کہ وہ اپنی کامیابی میں اضافہ کر رہا ہے.